नाज़रीन आदाब, 21 मई 2022 मुताबिक 19 शव्वाल के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। अवधनामा में शाया अहम खबरों के मुताबिक ज्ञानवापी मामले पर जुमे के रोज सुप्रीम कोर्ट में हिंदू और मुस्लिम फरीक के दरमियान तल्ख बहस देखने को मिली। इस दरमियान अदालत उज़्मा ने मामले की हसासियत को देखते हुए उसे जिला जज को मुंतकिल कर दिया है। केस पर अब सिविल जज सीनियर डिवीजन वाराणसी की जगह जिला जज वाराणसी समाअत करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने साथ ही यकीन दिलाया कि सभी फरीकैन के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ किया जाएगा। इस दरमियान अदालत उज़्मा ने कहा कि पहले 1991 के प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट की खिलाफ वर्जी को बताने वाली मुस्लिम फरीक की अर्जी पर समाअत हो। इस समाअत तक मुबैना शिवलिंग वाले इलाके को महफूज रखने और नमाज न रोकने की हिदायत जारी रहेगी। वहीं इलाहाबाद हाई कोर्ट में ज्ञानवापी मस्जिद के मामले पर समाअत मुलतवी कर दी गई है। अब इस मामले की समाअत अदालत की गर्मियों की तातीलात के बाद 6 जुलाई को होगी। दरियासना ज्ञानवापी मस्जिद में नमाज जुमा के लिए काफी तादाद में लोग पहुंच गए। पहले 30 लोगों के नमाज अदा करने की इत्तला थी, लेकिन रिपोर्ट के मुताबिक वहां 700 नमाजी पहुंच गए, जिसके बाद मस्जिद का गेट बंद कर दिया गया। ख्याल रहे कि वजू खाना सील होने की वजह से नमाजियों को घर से वजू कर आने को कहा गया था। लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला ने जुमे के रोज उत्तर प्रदेश में ई विधान सिस्टम का इफ्तिताह किया। इसके साथ ही उत्तर प्रदेश मुल्क की दूसरी रियासत बन गई है जहां असेंबली की कार्रवाई पेपर लेस होगी। इससे कबल नागालैंड में ई विधान सिस्टम लागू किया गया था। मिस्टर बिरला ने यहां असेंबली सेक्रेटरीट में 18वीं असेंबली के अरकान की तरबियती प्रोग्राम और ई विधान सिस्टम का इफ्तिताह किया। लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला ने उत्तर प्रदेश की कानून साज असेंबली के अरकान से वक़ार, मफाद आम्मा के अज़्म और इज्तिमाई जवाबदेही के साथ काम करने की अपील की है। प्रोग्राम में वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ के अलावा अपोजिशन लीडर अखिलेश यादव ने ख्यालात का इजहार किया, जिस पर वज़ीर आला ने अपोजिशन लीडर का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि अवामी मफाद के लिए मिलकर काम करेंगे। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि आज़ादी के बाद खानदान परस्ती और अक़रबा परवरी की सियासत ने मुल्क को नुकसान पहुंचाया है। मिस्टर मोदी आज भारतीय जनता पार्टी के कौमी ओहदेदारों के इफ्तिताही इजलास से नई दिल्ली से वर्चुअल खिताब कर रहे थे। उन्होंने किसी पार्टी का नाम लिए बगैर कहा कि महात्मा गांधी का मुल्क में सिर्फ नाम लिया गया, काम उनके विजन के बरअक्स किए गए। महात्मा गांधी मुल्क में खुद इन्हिसार ही चाहते थे, लेकिन बरसों तक मुल्क को बैरूनी ममालिक पर मुनहसिर बनाया गया। लेकिन आज मुल्क खुद इन्हिसारी की राह पर गामजन है और ये काम बीजेपी ने कर दिखाया है। 2 साल से ज्यादा अरसे से जेल में बंद एसपी के सीनियर लीडर आजम खान जुमे को सीतापुर जेल से रिहा होकर अपने शहर रामपुर पहुंच गए। आजम खान को सुप्रीम कोर्ट ने जुमेरात को एक केस में अबूरी जमानत दी थी। आजम खान 26 फरवरी 2020 से उत्तर प्रदेश के सीतापुर जेल में बंद थे। जैसे ही आजम खान सीतापुर जेल से बाहर आए, उनके हामियों की बड़ी तादाद वहां मौजूद थी और उन्होंने आजम खान की हिमायत में नारे लगाए। प्रगतिशील समाजवादी पार्टी लोहिया के सदर शिवपाल यादव समेत उनके सैकड़ों हामी आजम खान को जेल से बाहर लेने पहुंचे, लेकिन समाजवादी पार्टी का कोई भी तजुर्बेकार लीडर सीतापुर जेल नहीं पहुंचा। उत्तर प्रदेश की सियासत में ऐसे चर्चे हैं कि जेल से बाहर आने के बाद आजम खान एसपी से अलग हो सकते हैं। कुछ दिन पहले आजम खान के कई हामियों ने एसपी को अलविदा कह दिया था। ऐसे में बीएसपी सरबराह मायावती का आजम खान की कैद का मामला उठाना कुछ सियासी कयास आराइयों को हवा देता है। कुछ दिन पहले रामपुर में कांग्रेस लीडरों ने आजम खान के पार्टी में खैर मकदम जैसे पोस्टर लगाए थे। इस दौरान उन्होंने किसी का नाम नहीं लिया, ताहम कहा कि सबसे ज्यादा जुल्म तो मेरे अपनों ने ही किए हैं। आजम खान के इस बयान को बराह रास्त सियासत से जोड़कर देखा जा रहा है। चारा घोटाला केस में जमानत पर बाहर आने वाले बिहार के साबिक वज़ीर आला लालू प्रसाद यादव की मुश्किलात में मजीद इजाफा हो गया है। उनके साथ उनकी बेटी मिसा भी सीबीआई की कार्रवाई की जद में है। रेलवे भर्ती घपले के मामले में मरकजी तफ्तीशी ब्यूरो यानी सीबीआई ने आज साबिक रेलवे वजीर और राष्ट्रीय जनता दल के सदर लालू प्रसाद यादव, उनकी अहलिया राबड़ी देवी और बेटी मिसा भारती के 17 ठिकानों पर छापे मारे हैं। काबिल जिक्र है कि 2004 से 2009 के दरमियान जब मिस्टर लालू प्रसाद यादव रेलवे के वजीर थे, तब इल्जाम के मुताबिक उन्होंने रेलवे में नौकरी के बदले में जमीन अपने खानदान के नाम पर लिखवाई थी। उत्तर प्रदेश के जिला अलीगढ़ के रिहायशी आरटीआई कारकुन पंडित केशव देव ने अलीगढ़ की तारीखी जामा मस्जिद के हवाले से वज़ीर आला को खत लिखा है। खत में कहा है कि जामा मस्जिद अवामी जगह पर बनाई गई है, मस्जिद का मालिक कोई नहीं है। राजा बुद्ध सेन ने गंगा दर्शन के लिए मीनार बनाए थे, ताहम 1753 के बादशाह सूरजमल की विरासत है। पंडित केशव देव ने मस्जिद में हिंदू बादशाहों के आसार होने का दावा करते हुए मुतालबा किया कि वज़ीर आला आला सतह की इंक्वायरी कराएं, गैर कानूनी मस्जिद को किले से आज़ाद कराएं। उन्होंने कहा, अगर इंसाफ ना मिला तो मैं अदालत भी जाऊंगा।
وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے ہدایت دی ہے کہ روڈ سیفٹی ویک کے تحت ریاست میں ناجائز قبضوں کے خلاف مہم کے دوران غریبوں کو ہراساں نہ کیا جائے جبکہ مافیا کو مکمل طور پر تباہ کیا جائے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ناجائز قبضوں کا مسئلہ ختم کرنا مقامی انتظامیہ کی ذمہ داری ہے، اس میں غفلت برتنے والے اہلکاروں کا احتساب کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ مافیا کے خلاف کارروائی جاری رہے گی، اس دوران کسی غریب کو بلا وجہ تنگ نہ کیا جائے۔ اتر پردیش اردو اکیڈمی کے زیر انتظام قومی کونسل برائے فروغ اردو زبان نئی دہلی اور NIELIT چندی گڑھ کی جانب سے چلائے جا رہے ایک سالہ کورس ڈپلوما ان کمپیوٹر اپلیکیشنز اینڈ ملٹی لینگویج DTP میں داخلے شروع ہو گئے ہیں۔ یہ کورس اب NSDA لیول 4 کے برابر کر دیا گیا ہے اور اتر پردیش حکومت کے ایک آرڈر کے مطابق اسے O لیول کے مساوی بھی مانا گیا ہے۔ داخلے کے لیے امیدوار کا کم از کم ہائی اسکول یا اس کے مساوی امتحان کا پاس ہونا ضروری ہے۔ داخلہ فارم جمع کرنے کی آخری تاریخ 31 مئی 2022 کی شام 4 بجے تک ہے، جبکہ انٹرویو 2 جون 11 بجے سے ہوگا۔ فارم UP اردو اکیڈمی کی آفیشیل ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کیا جا سکتا ہے۔ جمعے کو اتر پردیش میں باندہ سب سے زیادہ گرم رہا، یہاں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 46.2 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کی گئی۔ اس کے علاوہ جھانسی، پریاگ راج، آگرہ، وارانسی، کانپور، سون بھدر، اورئی اور لکھنؤ کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 40 ڈگری سیلسیس کو پار کر گیا۔ محکمہ موسمیات نے پیش گوئی کی ہے کہ جمعے سے کئی اضلاع میں 30 سے 40 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے گرد آلود ہوائیں چلیں گی۔ اگلے 5 دنوں میں درجہ حرارت میں 1 سے 2 ڈگری تک اضافے کا امکان بھی ہے اور 24 مئی کو پوری ریاست میں بارش ہو سکتی ہے۔ ایرا کالج آف فارمیسی اور ایرا یونیورسٹی نے اساتذہ کے ساتھ ساتھ دیگر اراکین و طلباء کو سائبر کرائم اور سائبر تحفظ کے بارے میں بیدار کرنے کے لیے ایک پریس کانفرنس طلب کی، جس میں لکھنؤ حضرت گنج برانچ کے سائبر کرائم سیل کے افسروں نے ایک ساتھ آ کر سوشل میڈیا کا غیر ذمہ دارانہ استعمال، جذباتی اور عدالتی نتائج کے تحت اپنا مشاہدہ اور علم ساجھا کیا۔ اس پروگرام کا حصہ بننے کے لیے تقریباً 250 طلباء جمع ہوئے، جنہوں نے سائبر کرائم افسروں سینئر انسپکٹر کیمپ ششر یادو، اجے پرتاپ سنگھ، اونیش ورما، اکھلیش پٹیل اور گووند جی سے کافی سوالات کیے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان یعنی ECP نے پاکستان تحریک انصاف یعنی PTI کے 25 غیر مطمئن اراکین کی رکنیت کو ختم کر دیا ہے۔ جیو نیوز نے جمعے کو اپنی رپورٹ میں یہ اطلاع دی ہے۔ کمیشن نے اس بات کا اعلان اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کی سفارش کو قبول کرتے ہوئے کیا ہے۔ الیکشن کمیشن نے پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے انتخاب میں حمزہ شہباز کو ووٹ دینے والے PTI کے مخالفین کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے مسٹر چودھری کی الیکشن کمیشن کو شکایت کو قبول کرتے ہوئے متفقہ فیصلہ دیا۔ وہیں پاکستان کے وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے عمران خان کے دورہ روس کا دفاع کرتے ہوئے کہا کہ سابق وزیر اعظم کے دورہ روس کی حمایت کرتا ہوں، انہیں نہیں معلوم تھا کہ ماسکو پہنچتے ہی ان کا میزبان ملک یوکرین پر حملہ کر دے گا۔ پاکستان کو اس طرح کے بے گناہ اقدام کی سزا دینا انتہائی غیر منصفانہ اقدام ہوگا۔ اردن کے بادشاہ شاہ عبداللہ دوم نے اپنے سوتیلے بھائی کو گھر میں نظر بند کر کے ان سے رابطوں اور نقل و حرکت پر پابندی عائد کر دی ہے۔ عرب میڈیا کے مطابق اردن کے بادشاہ شاہ عبداللہ نے قوم کے نام اپنے خط میں کہا کہ کسی کو بھی قوم کے مفادات پر ذاتی مفادات کو ترجیح دینے کی اجازت نہیں دیں گے، چاہے وہ میرا بھائی ہی کیوں نہ ہو۔ خیال رہے کہ گزشتہ ماہ اردن کے بادشاہ کے سوتیلے بھائی اور سابق ولی عہد شہزادہ حمزہ نے اپنے خط میں حکومتی پالیسیوں کو کڑی تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے شاہی عہدہ چھوڑنے کا اعلان کیا تھا۔ آسٹریلیا اور فرانس میں منکی پاکس وائرس کے پہلے 2 کیسز کا پتہ چلا ہے، جبکہ پیرو میں الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ آسٹریلیا ریاست نیو ساؤتھ ویلز میں جمعے کو منکی پاکس وائرس کے پہلے ممکنہ معاملے کا پتہ چلا، جو آہستہ آہستہ پورے یورپ میں پھیل رہا ہے۔ فرانس میں بھی اس کا پہلا معاملہ سامنے آیا ہے، جس کی اطلاع قومی نشریاتی ادارے BFM-TV نے دی ہے۔ آسٹریلیا میں وائرس کی زد میں آئے شخص کی عمر 40 سال کے لگ بھگ ہے، جو حال ہی میں یورپ سے واپس آیا ہے۔ نیو ساؤتھ ویلز کے چیف ہیلتھ آفیسر کیری چینٹ نے کہا کہ اس بیماری کے لوگوں میں آسانی سے پھیلنے کا امکان نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ متاثرہ شخص کے بہت قریب سے رابطے میں آنے سے وائرس کا شکار ہونے کا امکان ہے۔ اس میں مریض کو بہت ہلکا بخار ہوتا ہے اور زیادہ تر لوگ چند ہفتوں میں ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ سعودی عرب کے شہر طائف میں گلاب کے پھولوں سے سجا دنیا کا سب سے بڑا گلدستہ گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں شامل کیا گیا ہے۔ طائف کے گلابوں کی اس ٹوکری نے سن 2018 کے ایسے ہی ایک گلدستے کا ریکارڈ توڑ کر نیا ریکارڈ قائم کیا ہے۔ دیویکل گلاب کی ٹوکری ایک مخصوص میکانزم سے تیار کی گئی ہے، جس میں تمام پہلوؤں کو مد نظر رکھا گیا ہے، کیونکہ اس میں تقریباً 26 اقسام کے بہترین گلاب شامل تھے، جن سے 84,450 گلابوں کا گلدستہ بنایا گیا تھا۔
الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق فلسطینی اتھارٹی کی وزارت خارجہ نے ایک بیان میں الجزیرہ کے فلسطینی نامہ نگار شیری ابو عاقلہ کے قتل کیس کی تحقیقات سے گریز کیے جانے سے متعلق تل ابیب کے فیصلے پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے کہا، اس فیصلے کو اپنے جرم کی پردہ پوشی کرنے میں غاصب صہیونی حکومت ناکامی کا نتیجہ قرار دیا جائے گا۔ اس بیان میں کہا گیا ہے کہ غاصب صہیونی حکومت کی فوج نے الجزیرہ کے فلسطینی نامہ نگار شیری ابو عاقلہ کے قتل کے پوسٹ مارٹم سمیت دسیوں دلائل سے چشمپوشی کرنے کی کوشش کی ہے۔ فلسطینی اتھارٹی کی وزارت خارجہ نے اپنے بیان میں یہ بھی کہا کہ الجزیرہ کے فلسطینی نامہ نگار ابو عاقلہ کے قتل کیس کی تحقیقات سے گریز کیے جانے اور جھوٹ اور بے بنیاد بہانوں سے ذمہ داریوں سے بچنے کی صہیونی فوج کی کوشش نہ صرف یہ کہ ایک ناکام کوشش ہے بلکہ یہ کوشش ایک اور جرم کے مترادف بھی ہے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔